हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोगों को खुश आमदीद। रहबर टीवी की ये प्रेजेंटेशन एक नई सीरीज़ हम शुरू कर रहे हैं आज से। वो है बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि हर इंसान को, हर जी रूह को, स्पेशली ह्यूमंस को अफेक्ट करता है। और हम बात करेंगे हेडेक के बारे में, जो सर दर्द बोलते हैं इसे। सर दर्द जो है वो हर ऑलमोस्ट बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, औरत हो या मर्द हो, सबको अफेक्ट करता है। तो आज की जो प्रेजेंटेशन है उसमें हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि हेडेक्स है क्या, हमें सर दर्द क्यों होती है, उसकी डिफरेंट वजूहात क्या हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ हेडेक, और उसको डिफ्रेंशिएट करना है कि ये कौन सी हेडेक है या इसके सर दर्द कौन सी है। उसके बाद जो हमारा स्ट्रेस होगा वो आज है वो टेंशन हेडेक या स्ट्रेस हेडेक के बारे में, जो कि ऑलमोस्ट 80% लोगों को, 80% लोगों को अफेक्ट करती है। तो होपफुली जो हमने पहले जो वीडियो बनाई थी स्ट्रेस और रिलैक्सेशन एक्सरसाइज की, तो इंशाल्लाह उसकी एक बड़ा इम्तिहान है उन एक्सरसाइज का जो हमने आपको सिखाई थी। होपफुली इस सिलसिले में ये टेंशन हेडेक जो है वो कोई वजह, कोई मसला नहीं रहेगी। तो पहले तो ये देखना है कि हेडेक है क्या। अगर आप देखें तो हर जी शोर, हर बंदा, जैसे मैंने पहले बताया कि वो कभी ना कभी हेडेक का शिकार ज़रूर होता है। और बहुत सारे लोग जो हैं वो, हम एक दूसरे को इतनी ज़्यादा टेंशन दे देते हैं कि वो बंदे बेचारे बहुत ज़्यादा सर दर्द की प्रॉब्लम में शिकार रहते हैं। तो अगर आप किसी बंदे को या खातून को देखें कुछ सर पे पट्टी बांधी हुई, तो दैट मीन्स कि देयर इज़ समथिंग रॉन्ग। ये यूजुअली हेडेक की एक ओरिजिनल निशानी है। तो अभी हमने ये देखना है कि हेडेक की वैरायटीज़ क्या हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है इस बात को समझना, क्योंकि ट्रीटमेंट ऑप्शन जो हैं वो मुख्तलिफ हैं, उसकी मैनेजमेंट बड़ी मुख्तलिफ है। तो इसको लेट्स गो थ्रू वन बाय वन। सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो टेंशन या स्ट्रेस हेडेक है। अगर आपका सर पूरे का पूरा ऐसे यहाँ पे अफेक्ट हुआ है, आपको सर पे बोझ सा महसूस होता है और आपको ऐसे लगता है जैसे सर एक जकड़ा हुआ है, पूरे का पूरा सर जो है, वो एक बहुत बड़ी निशानी है स्ट्रेस हेडेक की या टेंशन हेडेक की। आपको किसी वजह से स्ट्रेस है, उस वजह से वो हेडेक हो रही है। और मेजॉरिटी ऑफ द टाइम 99.9% ये ऐसे जैसे सर को जकड़ा हुआ और सख्त किस्म की एक स्ट्रेस हो रहा है। और ये इसकी थ्रॉबिंग भी हो सकती है। थ्रॉबिंग का मतलब ये कि ऐसे ऐसे करके कुछ जैसे कुछ चीज़ सर में फड़क रही है, और या फिर ये कि आपको एक शिकंजे में फंसा हुआ है। तो ये है टेंशन हेडेक। दूसरी टाइप हेडेक की वो ये है कि आपको माइग्रेन है। माइग्रेन यूजुअली जिन लोगों को माइग्रेन होती है या दर्द शकीका बोलते हैं, वो यूजुअली एक साइड पे स्टार्ट होती है और उसका कोई इवेंट होता है, आपको पहले से महसूस होना शुरू होता है, जैसे ऑरा होता है कभी मुझे अब हेडेक होनी शुरू हो रही है। तो आंखों के आगे थोड़ी सी कई दफ़ा फ्लैशिंग भी आती है, और जब फ्लैशिंग आती है उसके बाद ये होता है कि आपका एक सर का जो एक हिस्सा है, यूजुअली ये फ्रंट वाला या बैक वाला या मिडल में ऐसे करके पकड़ा जाता है, और ये सवियर हेडेक होती है। आप ना तो आंखें खोल सकते हैं, रोशनी की तरफ नहीं देख सकते, और आपको हर शय जो है वो बुरी लगनी शुरू हो जाती है। इवन छोटी सी आवाज़ भी आई तो बंदा कहता है इसको मैं पकड़ लूँ जिसने ये शोर मचाया। तो वो जो है ना वो ऐसी एक कैफियत होती है कि जो कि बयान से भी बाहर होती है। तो हम इंशाल्लाह उसके बारे में मज़ीद डिस्कस भी करेंगे। उसके बाद साइनस हेडेक है। अल्लाह पाक ने, कुदरत ने हमारे में डिफरेंट साइनसेस बनाए हैं, क्योंकि अगर सर जो है वो, आप सोचें कि अगर जो सर की हड्डियाँ अगर अंदर से खाली ना हो और भारी हों, तो हमारा जो सर है वो तकरीबन 12 किलो का तो सर ही बन जाए, विच इज़ गोइंग टू बी वेरी डिफ़िकल्ट। वो बेचारी नरमो नाजुक जो वो आपकी जो गर्दन है उसमें तो संभालना ही बड़ा मुश्किल हो जाता। तो ये अल्लाह की मेहरबानी है, ब्लेसिंग है कि अल्लाह पाक ने ये सिलसिला बनाया। और आवाज़, उसको एक और भी बेनिफिट है सर के मुख्तलिफ हिस्सों में खोखला होने का, कि आपकी आवाज़ सुरीली है, आपकी आवाज़ अच्छी है, उसमें एक खनखनाहट है। वरना आप सोचें गूँ करके आवाज़ें आनी शुरू हो जाती है, हमारे लिए वो रेजोनेंस जो है वो क्रिएट करनी मुश्किल हो जाती है। तो साइनसेस हैं, जैसे फ्रंटल साइनसेस हैं, जैसे आपके मैक्सिलरी साइनसेस हैं, इसी तरह मुख्तलिफ आपके दूसरे एरियाज में साइनसेस हैं। वो एक तो सर को हल्का करते हैं, और दूसरा वो ये करते हैं कि उसके जो अंदर आपकी आवाज़ जो है उसमें एक रेजोनेंस क्रिएट करते हैं, ताकि आपकी आवाज़ जो है वो भद्दी ना हो जाए, आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा भारी ना हो जाए।
इसीलिए जब किसी बंदे को साइनोसाइटिस होता है तो उसकी वजह से या तो हेडेक भी हो सकता है, जो कि हमारी एक टाइप ऑफ हेडेक की जिसको हम बात कर रहे हैं, या फिर ये कि वो सर जब बहुत भारी भारी महसूस होता है, बंदे की आवाज़ भी चेंज होती है, बंदा सुनने वाला कहता है अभी तुझे क्या हुआ यार, ये किस तरह की आवाज़ें निकाल रहा है कि आवाज़ भारी हो जाती है। तो इस तरह करके ये, और कई दफ़ा वो साइनसिस की वजह से रेशा भी आता है, उसके बारे में हम इंशाल्लाह फिर डिस्कशन करेंगे, साइनोसाइटिस है क्या, उसकी प्रिवेंशन क्या है और उसकी मैनेजमेंट क्या है। मगर साइनोसाइटिस जब होता है तो उस वजह से सवियर हेडेक होता है, और उसकी एक सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि जब भी आप सर को ऐसे झुकाते हैं या सजदे में जाते हैं या सर को मूवमेंट देते हैं, तो उसके अंदर जो रेशा होता है उसकी वजह से आपको जो है ना वो पोजिशनल हेडेक हम उसे भी बोल सकते हैं कि आपको उसकी वजह से हेडेक होती है। चौथी जो टाइप ऑफ हेडेक्स की है वो ये है कि आपकी गर्दन के मोरे जो है उनको अफेक्ट हुआ हुआ है, उसमें जो है जैसे वो जो छोटे छोटे एक लिप्स निकल आते हैं, वर्टिब्रा जो होते हैं हमारे गर्दन के मोरे, और वो आपकी नर्व्स पर प्रेशर डालते हैं, उस वजह से भी जो है वो सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हम बोलते हैं, स्पॉन्डिलोसिस, उसकी वजह से भी जो पट्टे जो है वो खिंच जाते हैं, वो स्ट्रेस में आ जाते हैं, और उस वजह से आपको बैक ऑफ द हेड जो है वो हेडेक रहती है, अक्सर आपका सर भारी रहता है। तो ये ऑक्सीपिटल हम इसे एरिया बोलते हैं, उसमें भी आपको हेडेक हो सकती है। तो इसके अलावा एक बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है वो ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया, यहाँ पे फिफ्थ नर्व हमारी होती है, फेस को जो सप्लाई करती है, उसमें कई दफ़ा इन्फ्लेमेशन हो जाए तो बड़ी ख़तरनाक ही होती है वो हेडेक जो है उस वजह से, बल्कि आप उसको टच भी नहीं कर सकते, यहाँ से टच करेंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा मसले मसाइल हो जाते हैं। तो इसके अलावा जो इम्पॉर्टेंट है वो क्लस्टर हेडेक है। क्लस्टर हेडेक आती है जैसे क्लस्टर होते हैं, डिफरेंट कम्बिनेशन ऑफ हेडेक, एक दफ़ा हेडेक आई उसके बाद चली गई फिर दोबारा आ गई, तो जैसे एक ही 2 या 3 हफ्ते में अगर 3 या 4 दफ़ा आपको एक ही हफ्ते में हेडेक आनी शुरू हो जाए तो इसको क्लस्टर हेडेक भी बोलते हैं। खुदा ना से क्लस्टर बम नहीं है, मगर महसूस ऐसे ही होता है, इससे क्लस्टर बम है, तो एक क्लस्टर्स की सूरत में आती है। फिर एक और जो कॉमन टाइप ऑफ हेडेक है हम उसे बोलते हैं कैटास्ट्रॉफिक हेडेक, जो कि बहुत ज़्यादा, जिसे कहते हैं कि अल्लाह ताला हर किसी को बचाए कि अगर आपके दिमाग की नाली फट गई है या आपको कोई और वजह से हेडेक होनी शुरू हुई, तो वो जब अंदर से कोई एन्यूरिज्म है या हम उसे एवी मैलफॉर्मेशन बोलते हैं, वो अगर हो जाए, उसमें से ब्लीडिंग अगर हो जाए, तो वो हेडेक बड़ी होती है ख़तरनाक। उसकी एक सबसे जो बड़ी निशानी है कि हम उसे कहते हैं क्लैपिंग हेडेक, जो जैसे आप पे बिजली कड़कती है वैसे हेडेक होती है, एकदम से ऐसे ख़तरनाक किस्म की जैसे क्लैप होती है, आपको ऐसे करके एकदम से हेडेक आती है और बहुत शदीद, आपने ज़िंदगी में कभी ऐसी हेडेक बर्दाश्त नहीं की होती। तो अगर वो हो जाए तो उसमें फिर ये होता है कि अंदर चूँकि ब्लीडिंग होती है तो ब्रेन ऐसा है कि चूँकि हर तरफ से हड्डी है और उसको सख्ती से मतलब हड्डी जो एक्सपैंड नहीं कर सकती, आफ्टर फ्यू मंथ्स जब आप पैदा हो जाते हैं उसके बाद वो जो 2-3 जो सुराख होते हैं जो कि झिल्ली होती है वो बंद हो जाती है, वो कैल्सीफाइड हो जाती है, उसके बाद आपका हेड जो है वो एक्सपैंड नहीं कर सकता। और ये इनिशियल ईयर्स में चूँकि बच्चे का हेड बड़ा होना होता है इसलिए वो थोड़ा सा एक्सपैंड भी कर सकता है, मगर एडल्ट्स जो हैं, जो हम लोग मर्द हैं जवान हैं, उनमें हेड जो है वो सवियर क्लैपिंग बड़ी ख़तरनाक किस्म की हेडेक जो है वो एन्यूरिज्म की होती है या इंट्राक्रैनियल ब्लीड की वजह से होती है, और उसमें फिर ये होता है कि आपके बाजू या टांगों पर भी असर होता है, और इसके बाद उसमें आपको और भी बड़ी सारे इश्यूज हो सकते हैं, और वो जैसे आपकी आंखों के आगे मसले मसाइल शुरू हो जाते हैं, आप मूव नहीं कर सकते और वो बंदा बहुत ही सिक होता है। तो अल्लाह ना करे ये हो, मगर वेरी रेयरली ये भी एक हेडेक की टाइप है। तो ये मेन चीज़ें हैं। इसके अलावा और भी वजूहात है हेडेक की, जैसे रेफर्ड हेडेक है, आपको तकलीफ़ तो बाजू में है मगर आपकी वो जो नर्व्स की वजह से ट्रैवल आपके हेड की तरफ जा रही है, तो ये रेफर्ड हेडेक भी कई दफ़ा हो सकती है। ये मेन काजेज़ है, मगर इसके अलावा इंशाल्लाह हम दोबारा इसके बारे में मज़ीद अगर कुछ सीरीज़ और वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, मगर आज जो है वो हम स्ट्रेस हेडेक के बारे में ही बोलेंगे। तो पहली क्वेश्चन बिफोर वी गो देयर, कभी स्ट्रेस हेडेक का अलामात क्या और कैसे होता है, पहले तो देखिए हेडेक की एक्चुअल वजह क्या है, क्यों सेलुलर या उसमें लेवल पे जाके अगर देखें कि क्यों होता है हेडेक। जैसे मैंने पहले बताया कि आपके जो हेड है वो एक हड्डी है पूरी की पूरी, गो के अंदर डिफरेंट एरिया से खोखली है, ताकि उसकी बेनिफिट्स भी मैंने बताए, मगर जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है वो ये है कि
برین جو ہے اس کے ارد گرد جھلیاں ہوتی ہیں، وہ جھلی ہوتی ہیں 3 ڈفرینٹ طرح کی جھلی ہوتی ہے. اس کے بعد ان جھلیوں کی اپنی ایک بلڈ سپلائی ہوتی ہے. بلڈ ویسل جو ہے وہ چونکہ برین کو جانے ہوتے ہیں تو ہمارے ہیڈ اینڈ نیک سے یہاں سے بلڈ ویسل اوپر جاتے ہیں اور جا کے پورے کا پورے برین کو ایک وہ خوراک بھی مہیا کرنی ہوتی ہے اور فاسد مادے کو بھی باہر نکالنا ہوتا ہے. تو وہ چھوٹے چھوٹے بلڈ ویسل جو ہیں ان میں جب کئی دفعہ ایک دم سپیزم آتا ہے یا ایسے سکڑ جاتے ہیں یا ڈائلیٹیشن ہوتی ہے یا پھر یہ کہ ان کی انفلیمیشن کی وجہ سے تو جھلی جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے. اسی لیے وہ تھوڑا سا آپ کو دیکھیں گے کہ آپ جو ہے نا کئی دفعہ ہیڈ ایک والے بندے کو معمولی سا فیور بھی ہوتا ہے، کئی دفعہ ہوتا ہے، کئی دفعہ نہیں بھی ہوتا، بٹ فیکٹ از کہ وہ جو ہے وہ اس وجہ سے ہیڈ ایک جو ہے وہ کافی ہوتی ہے. اور اس میں نے پکچر جو اس میں آپ کو دکھائی گی اس میں بہت امپورٹنٹ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ یہ ایریا جو ہے وہ دیکھیں یہ ایکچوئل ہڈی ہے اور اس کے بعد یہاں پہ آپ دیکھیں تو جھلیاں ہیں، چھوٹی چھوٹی جھلیاں ہیں تو وہ جو پوری کو پورے برین کو کور کرتی ہیں اور وہ جو ہے وہ بلڈ ویسل کی وجہ سے آپ کو انفلمیشن ہوتی ہے، انفلمیشن ہونے کی وجہ سے وہ سارا ہوتا ہے. یہ باقی جو سارے پیتھ ویز ہیں کہ کس طریقے سے وہ نرو جو ہیں وہ آتی ہیں اور جاتی ہیں اس ایریا سے، وہاں سے پھر سگنلز آتے ہیں اور وہ آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ یار آج تو ایسی تیسی ہوگی، یہ بہت زیادہ ہیڈ ایک ہوگی. تو یہ انفلمیشن جو ہے وہ جھلیوں کی اور بلڈ ویسل کی وجہ سے ایکچوئل ہیڈ ایک ہوتی ہے. تو اس کے بعد ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہیڈ ایک کو ٹریگر کیا کرتا ہے، کس وجہ سے ہیڈ ایک ہو سکتی ہے. تو اس کے 4-5 بہت امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں. یا تو آپ سوئے نہیں، آپ کام سے لیٹ آئے ہیں، یا آپ دوستوں کے ساتھ صبح تک جاگتے رہے ہیں تو ایک دم سے آپ کا جو سلیپ پیٹرن ہے وہ ڈسٹرب ہوا ہے، لیک آف سلیپ ہے، یا کئی دفعہ بہت زیادہ سونے سے بھی ہوتی ہے. اور خدا نہ خاصہ اگر آپ الکوہل ڈرنک کرتے ہیں تو نیکسٹ مارننگ جب اٹھتے ہیں تو اس کی وجہ سے بھی ہیڈ ایک ہوتی ہے. یا کئی دفعہ اسموکرز کو بھی رات کو دیر سے جاگتے ہیں، یہ اسموکنگ اٹ سیلف از ہے. اور پھر یہ کہ ایکچوئل اسٹریس ہے، اسٹریس ہیڈ ایک از آبویسلی اسٹریس ہیڈ ایک. اور اس میں اور کئی دفعہ آپ ویدر جو ہے وہ ٹمپریچر ایک دم سے ڈفرینس ہو جائے، جیسے آج کل ہمارے جو ایسٹرن کنٹریز ہیں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش میں بہت زیادہ ہیٹ ہے، یعنی گرمی ہے. آپ ایک دم سے ٹھنڈے کمرے سے آپ ایک دم باہر گئے اور واپس آئے تو ڈفرینس آف ٹمپریچر کی وجہ سے بھی آپ کو بہت زیادہ وہ ایک دم سے ہیڈ ایک ہو سکتی ہے اور ہیٹ کی وجہ سے بھی اس کو کافی افیکٹ ہوتا ہے. تو اس کے بعد ابھی آپ نے دیکھنا ہے کہ ہیڈ ایک کی جیسے پہلے بتایا کہ موسٹلی اسٹریس ہیڈ ایک جو ہے اس کی لوکیشن تو یہ ہے کہ آپ اس کو ڈاؤن یا کئی دفعہ پلسیٹنگ ہوتی ہے، مگر سارے کا سارا ہیڈ جو ہے وہ آپ کا افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے. انٹینسٹی کئی دفعہ ماڈریٹ ہوتی ہے، کئی دفعہ سویئر ہوتی ہے. ہم پین کی انٹینسٹی کو ہم لوگ 1 سے 10 میں ڈفرینشیٹ کرتے ہیں. 1 جیسے ایک بہت منیمم ہے، 10 بہت ہائی انٹینسٹی ہے اور 5 ان بٹوین ہے. تو ہم لوگ جب پیشنٹ سے یہ بات کرتے ہیں کہ یہ بہت سائنٹیفک طریقہ تو نہیں ہے، بٹ اسٹل پیشنٹ کو جو ہے وہ اس کے اندازے کو سمجھنے کے لیے کہ کتنی سویئر ہیڈ ایک ہے، ہم کہتے ہیں کہ اگر 1 منیمم ہے اور 10 میکسیمم ہے تو کس جگہ پہ تمہاری ہیڈ ایک ہے. تو یوزلی اسٹریس ہیڈ ایک جو ہے اباؤٹ 6-7 پہ ہوتی ہے. تو 10 جو ہے وہ جیسے بولتا ہے کلیپنگ ہیڈ ایک، وہ خدا نہ خاصہ اگر ہو جائے تو مسئلہ مائگرین بھی اصولی طور پہ اباؤٹ 7 to 8 or 10 ہوتی ہے. اس کے علاوہ لوکیشن وہ یہ ہے. تو ہر ہیڈ ایک کے مریض کو جو اگر آپ کو پرسسٹنٹ ہیڈ ایک آ رہی ہیں تو اس میں جو کئی دفعہ سی ٹی اور ایم آر آئی ضروری ہوتا ہے تاکہ اگر خدا نہ خاصہ کوئی ٹیومر ہے یا کوئی اور وجہ ہے اس کی ہیڈ ایک کی وجہ کو پتہ چلایا جا سکے. تو اب پریونشن کیا ہے؟ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ میں بہت زیادہ میڈیسن کے خلاف ہوں کہ بہت زیادہ آپ میڈیسن پھانکتے جائیں، اس سے جو ہے وہ آپ کیمیکلی جسم کے اندر لے کے جا رہے ہیں، اس کا اس میں زیادہ فائدہ نہیں. میڈیسن استعمال کرنی چاہیے اگر ضرورت ہے، آبویسلی ہم لوگ ٹنوں کے حساب سے میڈیسن دیتے ہیں، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اسپیشلی جب ہم لوگ کسی میں دل کے اندر اسٹینٹ ڈالتے ہیں تو پھر تو میڈیسن بہت ہی اسینشیل ہو جاتی ہے. مگر اگر آپ کو سمپل اسٹریس ہیڈ ایک ہے تو اس کے لیے بہت ساری چیزیں جو ہیں ان کو ہم دیکھنا ضروری ہے. تو جیسے دیکھیں اگر آپ نے لائف اسٹائل چینجز ہیں، جیسے آپ نے اگر پلو آپ کا ڈفرینٹ پلو، آپ نے کسی جگہ گئے ہیں، مہمان گئے ہیں تو آپ کو اپنا گھر والا پلو نہیں، آپ کو سرہانہ نہیں مل سکا، تو پلو جو ہے وہ کئی دفعہ چینجنگ سے بھی کئی دفعہ یہاں سے مسل پٹھے جاتے ہیں، ان کا مسئلہ ہوتا ہے. پوسچر جو ہے وہ کئی دفعہ اس سے بھی پرابلم ہو جاتا ہے کہ آپ سوئی بڑے الٹی سیدھی جگہ پہ گئے ہیں اور پوسچر آپ کے پوزیشننگ سونے کی وہ ڈفرینٹ تھی، اس میں ٹھیک نہیں تھا. اس کے بعد کئی دفعہ آپ ریڈ کر رہے ہیں تو ریڈنگ آپ نے مطلب سر اٹھا کے رکھا ہوا یا کوئی اور وجہ سے، تو اس کی وجہ سے بھی پرابلم ہوتی. کئی دفعہ لوگوں کی آئی سائٹ کا مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ کو نظر پراپر نہیں آ رہا ہوتا.
اور آپ کو گلاسز چاہیے ہوتی ہیں مگر آپ آنکھوں پہ اسٹرین کرتے ہیں، تو یہ اس وجہ سے بھی وہ اسٹریس اور جو ٹینشن کی وجہ سے وہ ہیڈ ایک وہ شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ کو ہیڈ ایک ہوئی تو پریونشن اس کی یہ ہے کہ آپ جیسے پہلے بھی بتایا کہ آپ ریگولر ایکسرسائز کریں گے، آپ اسٹریچنگ کریں پورے اپنے بیک کی باڈی کی، وہ سارے کا سارا آپ اس کو، اور کئی دفعہ ویگرس ایکسرسائز سے آپ کو اس کا بینیفٹ ہو سکتا ہے۔ تو لائف اسٹائل چینجز اب مینیج کیسے کرنا ہے کہ سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ آپ نے اپنا اسٹریس لیول جو ہے وہ ڈکریز کرنا ہے، یہ بہت اسینشیل ہے۔ ہم نے پوری کی پوری 2 یا 3 ویڈیوز جو ہیں وہ ایکچولی 3 طرح سے آپ اسٹریس کو مینیج کر سکتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنی فلاسفی تھنکنگ پروسیس کو چینج کریں، وہ اس کے بارے میں 2 ویڈیوز ہم نے پہلے وہ کر چکے ہیں کرونا کے بارے میں بھی، تو وہ تھنکنگ پروسیس آپ نے بہتر کرنا ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیوز۔ دوسری جو ہے وہ ریلیکسیشن ایکسرسائز، اس کی بھی 2 ویڈیوز اور انکلوڈنگ 3 جو بچوں کے لیے بھی ہم نے وہ کیا ہے کہ بچوں کا اسٹریس لیول کیسے وہ آپ نے افیکٹ کرنا ہے، تو پلیز وہ ویڈیو ضرور دیکھیں کیونکہ ورنہ یہ ویڈیو بہت ہی لمبی ہو جائے گی۔ تو اسٹریس جو ہے وہ اپنے ریلیکسیشن ایکسرسائز یہ دوسری طرح کے آپ بہت ضروری آپ کریں۔ تیسری یہ کہ آپ کچھ میڈیسن کی اگر ضرورت پڑ جائے تو وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، مگر الٹیمیٹ ایم یہ ہے کہ آپ اپنے اسٹریس لیول کو کم کرنا ہے، جتنا آپ اسٹریس لیول کو کم کر سکیں گے ریلیکسیشن ایکسرسائز از دا کی، اور بہت سارے لوگوں کو اس کا بینیفٹ بھی ہوتا ہے۔ تو پلیز لک ایٹ دوز ویڈیوز آف نا، آپ پوری طرح اپنی نیند بھی لیں، پوری سلیپ لیں تو اس کا بہت زیادہ آپ کو بینیفٹ ہوگا۔ کئی دفعہ پانی انف پئیں، مگر یہ ضروری نہیں کہ آپ 12 سے 15 16 گلاس روزانہ پانی پئیں، کیونکہ اگر آپ ہارٹ فیلئر کے پیشنٹ ہیں تو امیجن کریں بہت زیادہ پانی پینے سے آپ تو اپنے آپ کو فلڈ ہی کر دیں گے، آپ ڈوب جائیں گے پانی کے اندر، تو آپ کو سانس بھی نہیں آئے گا۔ تو اس لیے ہمیشہ اپنے ڈاکٹر سے آپ مشورہ بھی کریں۔ اگر آپ کو کچھ ایسی کنڈیشن ہے کہ یہ ضروری نہیں کہ ہر بندے کو 10 سے 12 گلاس روز پانی ہی پینا ہے، اس سے نقصان بھی ہو سکتا ہے، مگر انف پانی ڈرنک کریں اور اپنے آپ کو ہائیڈریٹ رکھیں تو انشاءاللہ اس سے آپ کو بینیفٹ بھی ہوگا۔ اور کئی دفعہ اسٹریس ہیڈیک میں آپ تھوڑی سی چائے پیتے ہیں تو آپ کو سکون بھی ملتا ہے، مگر بہت زیادہ کیفین استعمال نہ کریں، جیسے انرجی ڈرنکس ہیں یا دوسرے تیسرے ڈرنکس ہیں، اس سے آپ کو نقصان ہی ہو سکتا ہے، اور بہت زیادہ کیفین کی وجہ سے آپ کو انگزائٹی ہوگی، انگزائٹی جو ہے وہ لیڈس ٹو اسٹریس، اور اس وجہ سے اسٹریس ہیڈیک کا کافی ایشو رہے گا۔ اور اب اس میں یہ ہے کہ میڈیسن کون سی استعمال کریں، آپ سمپل میڈیسن لے سکتے ہیں جیسے پیناڈول ہے، پیراسیٹامول ہے، ٹائلینول ہے، ہمارے اویلیبل ہے مختلف جگہ پہ، آپ اس کو لیں، اور اس کے بعد کوشش کریں کہ وہ جو اسٹریس کا ایک جو سائیکل ہے اس کو توڑیں، چاہے تو آپ اگر نیند پوری تو نیند پوری کریں، اگر آپ کو بھوک لگی تو بجائے اس کے کہ گھر والوں کا دماغ کھائیں، تھوڑا سا کھانا کھا کے ریلیکس ہو جائیں، اس کے بعد نیند پوری کریں، اور باقی جو ہے وہ اپنے آپ کو ریلیکس کرنے کی کوشش کریں۔ تو اس کے بعد ایک اور بڑا اچھا جو نسخہ ہے کہ ہمارے وہ جو ہے آپ تھوڑا تھوڑا سر کا مساج بھی کریں۔ کئی دفعہ لوگ ہمارے ادھر جاتے ہیں، لوگ جو مالشی ہوتے ہیں بڑے خطرناک قسم کے، سر پہ ایسے ایسے مارتے ہیں ہاتھ کے بندے کہ سر کا ٹھیک ہونا ہوتا ہے وہ اور ہی بھول جاتا ہے، وہ کسی اور دنیا میں پہنچ جاتا ہے۔ تو اس کے بجائے بڑا سمپل ریلیکسیشن، وہ اس کے علاوہ نیک کے جو ہے وہ یہاں سے آپ ایسے کر کے دونوں بازو سے تو اپنا انگوٹھا لے کے جائیں نیچے، اس کو اور آہستہ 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 اس کو کریں۔ اگر آپ کی والدہ ایون آپ کی بیوی بھی ہے تو اگر آپ نے اس کو پیار سے اگر وہ اس کا مساج بھی کریں تو اس کا بینیفٹ ہوگا، اور آپ کو دعائیں بھی ملیں گی، اور میری بھی زندگی بھی آسان ہو جائے گی۔ تو اس لیے جو تھوڑی سی مالش ہے، تھوڑی سی وہ اس کے بعد اس کو ریلیکس کرنے کے لیے اگر آپ مثلا مساج جسے بولتے ہیں اگر آپ کریں گے تو اس کا بینیفٹ ہوگا۔ اور پہلے جیسے بتایا کہ اسموکنگ سے تو پرہیز ہی کریں، اس کا تو نقصان ہی نقصان ہے، وہ تو آپ اپنے پیسے جو ہے ویسے سمجھیں کہ آپ نے آگ میں ہی پھینک دیے، کسی جو سگریٹ کمپنیز والوں کو دے دیے اور اپنے بچوں سے نوادہ بھی چھین لیے، تو اسموکنگ سے تو آپ بالکل پرہیز ہی کریں۔ تو یہ ہے، تو اگر آپ کو یہ ساری چیزیں کرنے کے باوجود آپ کے یہ مسئلہ حل نہیں ہوتا تو پلیز میڈیکل ہیلپ ضرور لیں۔ آئی ہوپ کہ آج کی جو ویڈیو تھی وہ اسٹریس مینجمنٹ کا جو اسٹریس ہیڈیک کے بارے میں تھی، پلیز اس کو آپ غور سے سنیں، اپنے دوستوں سے احباب سے شیئر بھی کریں۔ تو انشاءاللہ ہم لوگ سبسیکوینٹ ویڈیوز میں بات کریں گے مختلف مائیگرینس کے بارے میں اور ڈفرینٹ ادر ٹائپس آف ہیڈیک یا دردش کی جسے بولتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ فار یور اٹینشن۔